तो वो जनाब का ही नंबर है, शादी करता है, आप बात कॉल करके درس کا میں آغاز کروں، دو اعلان آپ لوگ سماعت فرما لیجیے. پہلا اعلان یہ کہ انشاءاللہ آنے والے جمعہ 23 اگست کو اردو شعبے کی طرف سے ماہانہ پروگرام ہے عصر کی نماز کے بعد. آنے والا جمعہ 23 اگست ہے، عصر کے بعد انشاءاللہ اسی مسجد میں ماہانہ پروگرام ہوگا، اس میں آپ سب لوگوں سے شرکت کی درخواست کی جا رہی ہے. دوسرا اعلان یہ ہے کہ آج جو ہر ہفتے ہمارا ہفتہ واری پروگرام یہاں ہوتا ہے اور کئی سالوں سے چلا آ رہا تھا، لیکن اب آئندہ ہفتے سے سنیچر کے بجائے اتوار کے دن ہمارے پروگرام ہوا کریں گے انشاءاللہ. کچھ لوگوں نے، ہمارے جو متعلمین ہیں اور ساتھیوں نے کہا کہ سنیچر کو چھٹی رہتی ہے اور بچوں کے ساتھ کہیں ادھر جانا رہتا ہے، کچھ ضروریات آنی رہتی ہیں، اس لیے ہم لوگ شریک نہیں ہو پاتے ہیں. تو اگر اتوار کے دن یہ پروگرام رکھ دیا جائے تو انشاءاللہ ہم جو ہے شریک ہونے کی کوشش کریں گے. تو انہیں کی خواہش کے احترام کرتے ہوئے انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں سنیچر کے بجائے اتوار کو یہ درس ہوگا، اور اب اس کے بعد ہر اتوار کو ہوتا رہے گا انشاءاللہ. یہ دو اعلان ہیں، آپ لوگ اس کو سماعت فرما لیں اور اس اعلان کے مطابق آپ لوگ کریں. جزاکم اللہ خیر. آج جو اس کتاب کا موضوع ہے وہ ہے کہ قرآن تدبر کرنے والے کے لیے ہدایت ہے. مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پہلے بہت سارے مسائل بیان کیے عقیدے کے، اللہ ابراہین کے نام کے تعلق سے، اس کی صفات کے تعلق سے، اور اس میں جو سلف صالحین کا عقیدہ اور منہج ہے اس کو قرآن آیات کی روشنی میں پیش کیا. اس کے بعد مسلم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہذا الباب فی کتاب اللہ قدیر، یہ جو باب ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا قرآن مجید کے اندر، اس کی بڑی کثرت ہے. یعنی انہوں نے چند مسائل بیان کیے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ قرآن کریم میں صرف یہی مسائل ہیں، بلکہ قرآن کریم کے اندر بہت ساری آیتیں ہیں جن آیتوں میں عقیدے کے مسائل کو، اللہ تعالیٰ کی صفات کو، اللہ تعالیٰ کے نام کو بیان کیا گیا ہے. انہوں نے چند مسائل پیش کیے ہیں ہماری اور آپ کے ہدایت کے لیے اور علم اضافے کے لیے. ورنہ وہ کہتے ہیں کہ اس باب میں، وہذا الباب فی کتاب اللہ کثیر، یہ باب اسماء و صفات کا باب کتاب اللہ میں قرآن کریم کے اندر بڑی کثرت سے موجود ہے. ومن تدبر القرآن طالبا للہدى تبین له طریق الحق، جس نے قرآن کی تلاوت کی یا قرآن کریم کے اندر غور و فکر سے کام لیا، طالب الہدا اور اس کا مقصد کیا ہدایت ہے، ہدایت کی طلب کے لیے، ہدایت کے لیے اس نے قرآن کریم کے اندر غور و فکر سے کام لیا، تبین لہ طریق الحق یا طریق الحق، اس کے لیے حق کا راستہ واضح ہو جائے گا. یا مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ہدایت کے لیے دو شرطیں بیان کی. سب سے پہلی بات یہ بیان کی ہے کہ اس آدمی جو قرآن سے ہدایت چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کریم کے اندر غور و فکر سے کام لے. اگر وہ غور و فکر سے کام لے گا تب جا کر کے اس کو ہدایت ملے گی، کیونکہ قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے ہدایت کے لیے نازل کیا ہے. قرآن کریم کی بہت ساری آیتیں ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کو بیان کیا ہے. اللہ تعالیٰ ایک جگہ فرماتا ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکروا اولو الالباب، اس کتاب کو ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے، یہ بابرکت کتاب ہے، برکت والی کتاب ہے. لیتدبروا آیاتہ، تاکہ لوگ اس کی آیتوں پر غور کریں، تدبر سے کام لیں، غور و فکر سے کام لیں. ولیتذکروا اولو الالباب، اور جو نصیحت والے ہیں، عقل والے ہیں، وہ نصیحت لیں، عقل مند لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں،
اور ان اس کی آیتوں میں غور و فکر سے کام لیں. مبارک آیت ہے, اس لیے اللہ رب العالمین اس کو نازل کیا ہے کہ قرآن کو انسان کو تدبر کے ساتھ, تفکر کے ساتھ, غور و فکر کے ساتھ پڑھنا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے اندر جو معنی بیان کیے ہیں یا قرآن کریم کا جو سیاق و سباق ہے, اس کی جو فساد و بلاغت ہے, اس میں جنت کا ذکر ہے, جہنم کی ہولناکیوں کا ذکر ہے, احکام کا ذکر ہے, اس سے پہلے جو داستانیں جو قومیں گزر چکی ہیں ان کی داستانوں کو اللہ رب العالمین بیان کیا ہے, ان تمام چیزوں میں انسان اگر غور و فکر سے کام لے تو اسے آدمی کو ہدایت مل جائے گی. تو قرآن کریم کو اللہ رب العالمین ہدایت کے نازل کیا ہے, لیکن ہدایت کب ملے گی انسان کو؟ جب وہ غور و فکر سے کام لے گا, تدبر سے کام لے گا. بڑا افسوس ہے کہ جو عظیم مقصد تھا قرآن کریم کا, آج وہ مقصد ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے. لوگ قرآن کریم میں غور و فکر سے نہیں کام لیتے, قرآن کی آیتوں میں اس کے احکام مسائل پر تدبر نہیں کرتے, تفکر نہیں کرتے, غور و فکر نہیں کرتے, اسے لوگوں کو ہدایت نہیں ملتی. لوگ سمجھتے ہیں کہ بس قرآن برکت کے لیے ہے, شفا کے لیے ہے, کسی کو وفات ہونے لگی سورہ یاسین پڑھ دیا, وفات ہوگی قرآن خوانی کر دیا, یا اس طریقے سے بچے کو قرآن یاد کرا دیا, سر صورتیں یاد کرا دی, کسی عالم کے پاس بھیج دیا, خود انسان پڑھ لیتا ہے, رمضان کا مہینہ آتا ہے, رمضان میں ایک بار ختم کر لیتا ہے, چند صورتیں یا چند پارے پڑھ لیتا ہے, اور وہ سمجھتا ہے کہ ہم نے قرآن کریم کا حق ادا کر دیا. قرآن کریم پڑھنے کا مقصد اس آدمی کا ہدایت نہیں ہوتا, وہ صرف برکت کے لیے پڑھتا ہے, اجر کے لیے, شفا کے لیے پڑھتا ہے, اس کا مقصد ہدایت نہیں ہوتا. اس لیے جب ہم قرآن کریم کو پڑھیں, ہمارا مقصد ہدایت ہونا چاہیے. جب ہدایت مقصد رہے گا تب اللہ العالمین قرآن کے ذریعے سے ہم کو ہدایت دے گا. یہ ہماری نیت ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے ہماری اصلاح کر دے. اگر ہم راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ تو ہم کو حق دکھا دے, صحیح راستہ دکھا دے. یہ انسان کا مقصد ہونا چاہیے قرآن کریم کے پڑھنے کا. یہ نہیں کہ صرف شفا کے لیے اور برکت کے لیے انسان نے پڑھ لیا بس, یہ مقصد نہیں ہے قرآن کریم کا. اور قرآن خوانی کرنا, سورہ یاسین کی تلاوت کرنا پڑھنے والے پر, ساری چیزیں بدعت ہیں, یہ ساری چیزیں جائز نہیں ہیں, اگرچہ لوگوں نے قرآن کریم کو اسی کے لیے سمجھ رکھا ہے. رمضان کا مہینہ آئے گا تب انسان قرآن اتارے گا, پڑھے گا. یہاں تو کچھ ایسا ہے کہ لوگ قرآن پڑھتے بھی ہیں, ہمارے ملکوں کے اندر تو قرآن کریم پڑھنے کا رواج ہی نہیں ہے. آپ چلے جائیں مسجدوں کے اندر, کوئی قرآن کریم پڑھتا ہوا آپ کو نظر نہیں آئے گا رمضان کے علاوہ. لوگ سمجھتے ہی نہیں کہ قرآن کریم کس مقصد کے اللہ رب العالمین نازل کیا. تو میرے بھائیو, قرآن کریم کا سب سے عظیم مقصد ہدایت ہے. ہدایت کے لیے اللہ رب العالمین کو نازل کیا ہے, اور ہدایت کب ملے گی؟ جب ہم قرآن کریم کے اندر غور و فکر سے کام لیں گے تب. اور غور و فکر سے کب کام لیں گے آپ؟ جب قرآن کے معنی کو سمجھیں گے. ہمارا ایک بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ قرآن کے معنی کو نہیں سمجھتے, قرآن کے معنی کو ہم نہیں سمجھتے, سب سے بڑا المیہ ہمارا ہے. اس لیے انسان کو قرآن کریم کے ذریعے سے ہدایت نہیں ملتی ہے, کیونکہ وہ قرآن کریم کے معنی کو نہیں سمجھتا ہے. جب آپ معنی اور مطلب نہیں سمجھیں گے تو کیسے ہدایت ملے گی؟ ایک انسان کو جو زبان نہیں آتی ہے, اس کا معنی ہی نہیں سمجھتا ہو, اس کا مطلب ہی نہیں سمجھتا, تو اس کو ہدایت کیسے ملے؟ کیا سمجھے گا کہ اس نے کیا بات بتائی جا رہی ہے؟ وہی ہمارا حال ہے کہ ہم قرآن کو سمجھتے ہی نہیں ہیں, سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور اس کا مطلب نہیں سمجھتے. یا اس لیے کسی دوسری صورت کی تلاوت کی جاتی ہے, آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے, اس کا انسان معنی ہی نہیں سمجھتا ہے. انسان پورا قرآن پڑھ لیا لیکن اس کا معنی ہی نہیں سمجھا. جب معنی نہیں سمجھیں گے, بنیاد ہے, پہلی سیڑھی ہے معنی سمجھنا ہدایت کے لیے, غور و فکر کے لیے پہلی سیڑھی, پہلا زینا ہے. اب کسی جانور کے سامنے آپ قرآن پڑھو ہے نا, ہمارے یہاں دیہاتی میں ایک مسئلہ ہے, بھینس کے آگے بین بجاؤ بھینس کھڑی پگڑا ہے. ہمارے یہاں دیہاتی کی مثال ہے, بھینس جگالی کرتی نہیں, جگالی کرنا سمجھتے نا, اس کو ہمارے یہاں کی دیہاتی زبان میں پگڑا کہتے ہیں. اب اس کے سامنے بین بجاؤ اور وہ کیا کرے گی؟ کیا اس کے لیے ہے؟ اس کا کوئی فائدہ اس کو نہیں ہے. ایسے قرآن کریم ہے, ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, سورت پڑھتے ہیں, آیتیں پڑھتے ہیں, لیکن اس کا مطلب نہیں سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس کے اندر کیا بیان کیا. اس لیے ہماری اصلاح نہیں ہوتی ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت دے دے, انسان اس کا مطلب ہی نہیں سمجھتا ہے, اور انسان صراط مستقیم کے بجائے برے راستے پر بدعت و خرافات کرتا, شرک کرتا ہے.
قرآن شریف ختم کرنے کے لیے آیا ہے، ہم اس کا معنی مطلب نہیں سمجھتے ہیں. انسان شریف کے اندر بہت بہت سہتا ہے، قرآن ہمیں سنتوں کی تباہ کی تعلیم دیتا ہے. انسان مطلب نہیں سمجھتا ہے، قرآن پڑھ لیتا ہے، سنت پر عمل کرنے کے بجائے انسان بدعت کا اور خرافات کا ارتکاب کرتا ہے، بدعت نہیں چھوڑتا ہے، قرآن بھی پڑھ رہا ہے، ساری آیتیں گزر رہی اس کے سامنے سے، لیکن مطلب نہیں سمجھتا اس کا. اس لیے قرآن کو مطلب کے ساتھ سمجھ کر کے پڑھنا یہ ضروری ہے. رٹ لینا یہ کافی نہیں ہے، یہ رٹ لینے سے آپ کو ہدایت نہیں ملے گی. کیا آپ نے قرآن کی صورت یاد کر لیا، صرف اجر اور ثواب مل جائے گا، ایک ایک حرف پر دس لے کے، لیکن ہدایت نہیں ملے گی اگر آپ اس کا معنی اور مطلب نہیں سمجھیں گے. قرآن کریم صرف یاد کرنے کے لیے نہیں نازل ہوا ہے. صحابہ کرام پورے کے پورے قرآن کے حافظ نہیں تھے، چند صحابہ تھے جو حافظ تھے قرآن کے، لیکن قرآن کا معنی مطلب سب سمجھتے تھے، قرآن کے معنی کو سمجھتے تھے. تو ضروری یہ ہے آج ہمارے لیے کہ قرآن کے معنی کو سمجھنے کا اہتمام کیا جائے. قرآن کیا کہتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے کیا مخاطب ہے، کیا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، اس کو ہم سمجھیں. یعنی کہ ہم نے قرآن پڑھنا سیکھ لیا بس، خالی مطلب نہیں سمجھے اور معنی ہم نے نہیں سمجھا، یہ مطلب نہیں ہے قرآن کریم کا. قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے ہدایت کے نازل کیا، ہدی للمتقین اللہ نے فرمایا، ہدی و بشرا للمؤمنین اللہ نے فرمایا، ہدی و رحمت للمحسنین اللہ نے فرمایا، ہدی و ذکر لأولی الألباب اللہ نے فرمایا. قرآن کریم کے تعلق سے ہدی و بشرا للمسلمین فرمایا اللہ رب العالمین نے، کہ قرآن کریم ان سارے لوگوں کے لیے ہدایت ہے. اہل ایمان کا بطور خاص اس لیے ذکر کیا گیا کیونکہ اہل ایمان قرآن سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس کے بارے میں غور و فکر سے کام لیتے ہیں. اس لیے اہل ایمان کے بارے فرمایا گیا کہ مسلمان اور جو محسنین ہیں، متقین ہیں اور اس طریقے سے عقل مند لوگ ہیں، مسلمان ہیں، وہ لوگوں کے لیے قرآن ہدایت ہے اور خوشخبری ہے ان کے لیے. ورنہ قرآن تو اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کی ہدایت کے نازل کیا ہے. اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، شاء اللہ قرآن حد الناس. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ جس کے اندر قرآن نازل کیا ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے. تو پوری انسانیت کی ہدایت ہے قرآن کریم، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. لیکن مسلمانوں کو اللہ رب العالمین نے بطور خاص اس لیے بیان کیا کیونکہ وہ اسے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس کی آیتوں پر غور کرتے ہیں یا اس کے مسائل پر عمل کرتے ہیں، اس پر ایمان لاتے ہیں، اس لیے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. ورنہ قرآن پوری انسانیت کے لیے، قرآن صرف مسلمانوں کی جاگیر نہیں ہے. جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے، پوری انسانیت کے لیے نبی ہیں، پورے جن و انس کے لیے نبی ہیں، صرف مسلمانوں کے نبی نہیں ہیں. ایسے قرآن کریم بھی اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کے نازل کیا. جیسے اللہ رب العالمین صرف مسلمانوں کا رب نہیں ہے، اللہ تعالیٰ پوری کائنات کا رب ہے. الحمدللہ رب العالمین ہم پڑھتے ہیں، نہیں کہ الحمدللہ رب المسلمین، اللہ تعالیٰ صرف مسلمانوں کا رب نہیں، اللہ رب العالمین پوری کائنات کا سب کا رب ہے اللہ رب العالمین. ایسے ہمارے نبی پوری انسانیت کے لیے نبی ہیں. ایسے اللہ نے جو کتاب بھیجی ہے، کتاب پوری انسانیت کے لیے ہے، پورے لوگوں کے لیے ہے. پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ نبی اپنی قوم کے لیے خاص ہوتا تھا، اس کی کتاب اس کے لیے خاص ہوتی تھی، پوری انسانیت کے لیے کتاب نہیں ہوتی تھی. لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو جو خصوصیات عطا فرمائیں، ان میں سے ایک بڑی خصوصیت عطا فرمائی کہ آپ کی نبوت یا آپ کو پوری انسانیت کے لیے بھیجا گیا. اس سے پہلے کسی قوم کے لیے نبی آتا تھا اور وہ کتاب انہیں کے لیے ہوتی تھی، تورات بنو اسرائیل کے لیے، زبور ان کے لیے، داؤد علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کے لیے، انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کے لیے تھی، ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے دیے گئے صرف انہیں کے لیے تھے، وہ ان کی قوم کے لیے تھے، لوط علیہ السلام کی قوم کے لیے نہیں تھے. حالانکہ ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کا زمانہ ایک ہے، لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں لوط علیہ السلام، لیکن وہ جو ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے تھے ان کی قوم کے لیے تھے، لوط علیہ السلام کے لیے نہیں تھے. تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو جب بھیجا تو آپ کی نبوت اور رسالت پوری انسانیت کے لیے ہے، کیونکہ قرآن بھی صرف مسلمانوں کی جاگیر نہیں ہے. قرآن کریم اللہ رب العالمین پورے انسانوں کے لیے بھیجا، ہدی للناس، پوری انسانیت کے لیے. افسوس یہ ہے کہ دنیا سمجھتی ہے کہ قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب ہے، اور ہم نے ایسا کر بھی دیا قرآن کریم کو کہ صرف مسلمانوں کی کتاب بنا کر کے رکھ دیا، کسی مسلمانوں کی کتابیں غیر مسلموں کے لیے نہیں ہے. یہ نہیں میرے بھائی، قرآن کریم اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کے نازل فرمایا. تو قرآن کریم کے معنی کو اگر ہم سمجھیں گے تب ہم کو ہدایت ملے گی. معنی کو سمجھنا ہمارے لیے ضروری ہے. کیوں ہمارے ملکوں کے اندر زیادہ گمراہی ہے،
اس لیے کہ قرآن ہم صرف تبرک کے لیے پڑھتے، شفا کے لیے پڑھتے، ہدایت کے لیے نہیں پڑھتے، ہم کو معنی معلوم ہی نہیں ہے، قرآن کریم کا مطلب نہیں معلوم ہے، اس لیے انسان اس کو پڑھ لیتا، رٹ کر لیا، یاد کر لیا، بچے کو یاد کرا دیا، اس سے زیادہ ضروری یاد کرانے سے کہ قرآن کے معنی کو سمجھنا اور سمجھانا، اس سے زیادہ ضروری ہے میرے بھائی، اسی سے ہدایت ملے گی، تب انسان شرک چھوڑے گا، بدعت چھوڑے گا، خرافات چھوڑے گا، توحید کو اپنائے گا، قرآن کریم پر عمل کرے گا، جب انسان اس کے معنی اور مطلب کو سمجھے گا، اس کے لیے ہمارے پاس انتظام ہونا چاہیے۔ صرف قرآن یاد کرانے کے تو بہت سارے ادارے ہیں، تحفیظ القرآن، قرآن کا حفظ کرایا جاتا ہے، یہ بھی اچھا کام ہے، میں اس کی مخالفت نہیں کرتا، لیکن اس سے زیادہ اچھا کام یہ ہے کہ قرآن کریم کے معنی کو سمجھنا، قرآن کریم کے مطلب کو سمجھنا اس سے زیادہ ضروری ہے میرے بھائیوں، جی تب جا کر کے انسان کو ہدایت ملے گی۔ تو اللہ رب العالمین نے غور و فکر کے لیے قرآن کریم کو نازل کیا، اور غور و فکر کا سب سے پہلا زینا، سب سے پہلے اس لیے ہے کہ انسان ان آیتوں کو، اس زبان کو جاننے والا ہو اور اس کے معنی اور مطلب کو سمجھنے والا۔ ایک دوسری آیت میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے افلم یدبر القول، یہ لوگ قول یعنی قرآن کریم کے بارے میں غور کیوں نہیں کیا، ان لوگوں نے اگر یہ غور کرے تو ان کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے، اس میں کوئی اختلاف نہیں، اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا ہے اس کے اندر اختلاف ہوتا ہے۔ ہم انگلش سیکھ لیتے ہیں، چائنا میں سیکھ لیتے ہیں لوگ، فرانس زبان سیکھ لیتے ہیں، دنیا کی بڑی بڑی انسان زبانیں سیکھ لیتا ہے، بڑی بڑی ڈگری انسان کے پاس ہو جاتی ہے، لیکن قرآن عربی زبان نہیں سیکھتا ہے انسان، یہ صرف دین سے بیزاری کی علامت ہے میرے بھائی، اس لیے ہمارے اوپر لعنتیں ہیں، اور ہماری جو پستی کا جو راز ہے، ایک بڑا راز یہ بھی کہ ہم عربی زبان کو سمجھتے نہیں ہیں، جس زبان میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نازل فرمایا۔ بڑی بڑی زبانیں انسان سیکھ لے گا، بچوں کو سکھائے گا، سیکھیے اس کو، ہم آپ کو نہیں منع کرتے، لیکن یہ بھی ہمارے ضروری ہے کہ قرآن کریم کے الفاظ کو سمجھے، معنی کو سمجھے، یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ صرف پڑھ لینا یہ کافی نہیں ہمارے لیے کہ ہم نے قرآن یاد کر لیا، چل صورتیں یاد کرا دی، پڑھ لیا خلاص، کیا اس کا ہمارا مطلب ہے، ہم نہ سمجھے، نہ ہمارے بچے سمجھے، نہ کوئی سمجھے، یہ مقصد نہیں قرآن کریم کا میرے بھائی۔ تھوڑی بھی انسان اگر محنت کرے گا تو عربی زبان سیکھ لے گا، قرآن کریم کو اس کو سیکھنا آ جائے گا، محنت کرنا ضرور انسان کی، دیگر زبانوں کے لیے بڑی محنت کرتا ہے، محنت کیجیے، لیکن قرآن کریم کا علم بھی حاصل کیجیے، قرآن کریم کا عربی زبان بھی سیکھیے، تاکہ آپ قرآن کریم کو سمجھ سکیں کہ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، اللہ رب العالمین سے کیا چاہتا ہے، اگر ماں نہیں سمجھے گی تو آپ کیا سمجھیں گے قرآن کریم سے، اور قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے آسان کر دیا ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کریم کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، کوئی نصیحت حاصل کرنے والا، قرآن آسان ہے، آپ اس کے اگر عربی زبان آپ کو نہیں آتی ہے تو بھی ہمارے لیے الحمدللہ ہمارے علماء نے کام آسان کر دیا ہے کہ ہم اس کی تفسیر پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، عربی ایک آیت پڑھیں، اس کے بعد اس کا ترجمہ پڑھ لیں، اس کی تفسیر پڑھ لیں، یہ کوشش نہ کریں کہ ہم نے قرآن کریم کتنی بار ختم کیا ہے، یہ کوشش ہو جائے کہ قرآن کریم کو ہم نے سمجھ کر کے کتنی بار پڑھا ہے، چند آیتیں پڑھیے لیکن سمجھ کر کے پڑھیے، قرآن بار بار پڑھ لینے سے آپ کو ثواب زیادہ تو مل جائے گا، لیکن جو زیادہ قیمتی چیز ہے قرآن کو سمجھ کر کے پڑھنا۔ اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے، وہ کہتے ہیں اس مسئلے میں علماء کے اختلاف ہے کہ قرآن سمجھ کر کے پڑھنا زیادہ بہتر ہے، زیادہ اس کے اندر ثواب ہے، یا قرآن کو بغیر سمجھے ایسے ہی پڑھنا، اس کو بار بار زیادہ زیادہ پڑھنا، اس میں زیادہ ادب زیادہ ثواب ہے۔ ہر ایک کا اپنا اپنا مقام ہے، ہر ایک کے اندر ادب اور ثواب ہے، لیکن بڑی پیاری بات کہی امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ثواب قرآت ترتیل و تدبر اجل و عرف و قدر، وہ فرماتے ہیں اگر کوئی آدمی قرآن کریم کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھتا ہے، اور تدبر اور غور و فکر کے ساتھ پڑھتا ہے، تو اجل و عرف و قدر، تو یہ زیادہ قیمتی ہے، یہ زیادہ اہم ہے۔ وہ ثواب و کثرت القراء اکثر و عددا، اور قرآن جو انسان پڑھتا ہے صرف زیادہ پڑھنا، یہ عدد کے لحاظ سے اس کا ثواب زیادہ ہے، عدد کے لحاظ سے آپ نے پڑھا اللہ علیم، آپ کو تیسری کی آپ مل گئی، لیکن ایک آدمی پڑھا اور اس پر غور و فکر کر رہا ہے، اب وہ غور و فکر کرنے کی وجہ سے آگے نہیں جا رہا ہے، آپ نے اللہ علیم بھی پڑھا تھا علی کتاب اللہ بھی عہد المطقین، وہ انسان غور کر رہا ہے اللہ علیم پر، تدبر اور غور و فکر سے کام کر رہا ہے، آپ پڑھتے جا رہے ہیں، پڑھتے جا رہے ہو، ایک آیت پڑھتا ہے آپ 100 آیت پڑھ لیے،
इमाम तैमिया फरमाते हैं कि ये इसमें सवाब के लिहाज से, अदद के लिहाज से ज़्यादा है, लेकिन अहमियत के लिहाज से गौर व फिक्र करने वाला ज़्यादा कीमती है। और उसके उन्होंने मिसाल दिया फलअव्वल कमन तसद्दका बिजौहरतिन थमीना, पहले की मिसाल उस आदमी के तरीके से है जिसने कीमती, बहुत ही कीमती, उसने मोती की का सदका और खैरात किया, कीमती मोती है उसके पास। अवतका अबदन कीमत नफीसतुन जिद्दा, या उसने किसी ऐसे गुलाम को आज़ाद किया जो बहुत महंगा गुलाम था, बड़ा कीमती गुलाम था। यह पहले की मिसाल है जो इंसान गौर व फिक्र के साथ पढ़ता है कुरान करीम को, तदब्बुर से काम लेता है, आयात पर गौर करता और उसके अहकाम पर गौर करता, मसाइल पर गौर करता, जन्नत और जहन्नम का जिक्र उसके बारे में गौर व फिक्र से काम लेता। तो आप फरमाते हैं कि उसकी मिसाल उस बंदे के तरीके से है जिसने कीमती चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में उसने सदका कर दिया, एक कीमती मोती उसने सदका कर दिया, और जो सिर्फ पढ़ता है उसको सवाब ज़्यादा मिलता है। तो उस आदमी की मिसाल उस तरीके से है जिसने बहुत ज़्यादा दिराहिम पैसे अल्लाह की राह में उसने सदका कर दिया। बात सुना रही ना, एक आदमी 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 रुपया, लेकिन एक आदमी कीमत एक ही चीज़ का लेकिन कीमती उसने दिया। जैसे आलिम बड़ा होता है, 10 आलिमों पर भारी होता है, एक बड़ा आलिम जो बड़ा आलिम हो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल का असलम सालिम के अकीद मनहज पर चलने वाला, वो सैकड़ों आलिम के ऊपर भारी होता है कि नहीं है। तो ऐसे ही कीमती चीज़ है ये मोती, उसने अल्लाह की राह में खर्च किया, ये ज़्यादा बेहतर है उस आदमी के मुकाबले में जो आदमी बहुत ज़्यादा पैसा तो खर्च कर देता है लेकिन उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। औ आतका अबद अल्दमिल अबीद, या उसने बहुत सारे गुलामों को आज़ाद कर दिया लेकिन वो गुलामों की कोई अहमियत नहीं है, कम कीमत वाले गुलाम हैं। तो गौर व फिक्र से पढ़ने वाले की अहमियत ज़्यादा है, उसको हिदायत मिलती है, वो बिदात छोड़ता है, शिर्क छोड़ता है, सही रास्ते को बनाता है। लेकिन जो आदमी सिर्फ पढ़ता चला जाता है, ये तो कहा जाएगा कि उसने ज़्यादा सूरतें पढ़ी, कई बार उसने कुरान करीम ख़त्म किया, लेकिन क्या समझा उससे, कुछ उसको फ़ायदा हुआ, कुछ इजाफा हुआ उसके अमल में, कुछ उसकी इस्लाह हुई, कुछ उसने बुरे काम छोड़े, क्या उसने कुछ नाफरमानी छोड़ी, कुछ नहीं छोड़ा उसने, वो सब करता जा रहा है, पढ़ रहा कुरान भी, सारी चीज़ें भी करता जा रहा है। लेकिन जो आदमी गौर व फिक्र से काम लेगा, तर्जुमा पढ़ेगा, तफसीर पढ़ेगा, वो आदमी समझेगा कि हाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात कही है, अब हमको गुनाह नहीं करना चाहिए, हमको शिर्क नहीं करना चाहिए, ख़यानत नहीं करनी चाहिए, बुराई नहीं करनी चाहिए, अल्लाह की मासियत नहीं करनी चाहिए, चीज़ गलत है, चीज़ गुनाह है, ये उसके इल्म में इजाफा होता है और उसके अमल के अंदर भी इजाफा होता है। तो इसलिए मेरे भाई कुरान करीम तदब्बुर तफक्कुर के साथ पढ़ने की ज़रूरत है, गौर व फिक्र के साथ पढ़ने की ज़रूरत है, तर्जुमा और मानस को सामने रख करके पढ़ने की ज़रूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उलमा ने काम आसान कर दिया, यहाँ मुमलकत सऊदी अरब से ये जो तफसीर छपती है बहुत मुख्तसर है लेकिन बहुत ही अहम। मेरे भाई सलफ सालेहीन के मनहज के मुताबिक उसकी तफसीर की गई है, आप एक ही बार में पढ़िए लेकिन कुरान करीम को तफसीर के साथ एक बार पढ़िए, कई महीने लग जाए कोई हर्ज की बात नहीं, कई दिन लग जाए कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन आप उसको मानी और मतलब के साथ समझ करके पढ़िए, ठीक है, मानी और मतलब को समझ करके पढ़िए उसको। तफसीर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हमारे पास, आसूल बयान है, तफसीर इब्न कसीर है, आप इसको पढ़िए अल्हम्दुलिल्लाह, उसके उर्दू में तर्जुमे हो गए, इंग्लिश बार में उसका तर्जुमा हो गया, उसको आप पढ़िए, एक दो आयतें पढ़िए, तर्जुमा पढ़ लीजिए, तफसीर है तफसीर आप पढ़ लीजिए, इस तरीके से पढ़िए। 2 साल लग जाए कुरान ख़त्म होने में कोई मसला नहीं है, लेकिन ठेर ठेर करके पढ़िए और गौर फिक्र के साथ पढ़िए। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम को आसान कर दिया, कुरान करीम को समझने के लिए 17 उलूम की ज़रूरत नहीं है, क्या आपके पास इतने सारे उलूम चाहिए, वो सारे उलूम हासिल करने पूरी ज़िंदगी आपकी गुजर जाएगी, तब तक आप कुरान समझ भी नहीं पाएंगे। इसलिए हाँ है तो कुरान में कुछ चीज़ें गहराइयाँ हैं, उलमा के लिए छोड़ दी, तफसीर पढ़ेंगे आपको चीज़ समझ आ जाएगी इंशाल्लाह रज़ी, अगर नहीं समझ आता तो उलमा अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, उनकी तरफ आप रुजू कर लीजिए, उनसे रब्ता कर लीजिए। लेकिन ये कहना कि जब तक आपके पास 16 इल्म नहीं होगा, इतने सारे उलूम नहीं होंगे, आप कुरान को हाथ मत लगाना, गुमराह हो जाओगे, कुरान की तर्जुमा का तर्जुमा मत पढ़ना, कुरान की तफसीर मत पढ़ना, सब गुमराही वाली बात है, ये सब कुरान करीम से लोगों को दूर रखने वाली बात, इसीलिए दूर रखते हैं कि अगर कुरान करीम समझना शुरू कर देंगे तो हमारी जूती कौन सीधी करेगा, हमारी तकलीफ कौन करेगा, हमारी बात कौन मानेगा। उनको जब मिल जाएगा कुरान करीम से हक मिल जाएगा, हदीसों से हक मिल जाएगा, सही बात मिल जाएगी, फिर हमारी बात कौन मानेगा।
اس لیے دور رکھتے ہیں ہمیں اور آپ کو کہ قرآن کریم بس خالی آپ پڑھتے جاؤ, اس کے معنی پر غور مت کرو, اس کے جو ہے حکمتوں پر غور مت کرو, اس کے معنی ترجمے پر مت جاؤ, اسے پڑھتے جاؤ بس. اس لیے ہمیں اور آپ کو انہوں نے لگا رکھا تاکہ ان کی روزی روٹی چلتی رہے, تاکہ ان کا جو دھندا ہے, ان کی جو تجارت ہے نا, وہ تجارت ان کی جو ہے خسارے میں نہ جائے. آپ ان کو دیتے رہیے نذرانہ, پیش کرتے رہیے آپ ان کے قبروں پر, مزاروں پر, درگاہوں پر جا جا کر کے چڑھاوے اور مرغے اور بکرے اور بکریاں, اور اس طریقے سے ان کو نذرانے اور ان کی درگاہوں اور ان کی خانقاہوں میں جاتے رہیے. وہ جو کہیں آپ ان کی بات مان لیجیے, نہیں آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے. میں جو کہہ رہا ہوں بس میری بات سنیے, قرآن پڑھنے کی ضرورت نہیں آپ کو, صرف پڑھو مانا مت سمجھو. اس لیے ایسا کرتے ہیں میرے بھائی, تاکہ ان کا ان کی چودراہٹ قائم رہے, تاکہ آپ ان کے محتاج رہیں. آپ پڑھیے قرآن کریم کو, جہاں نہ سامنے آئے آپ الحمد للہ موجود ان کی طرف آپ رجوع کر لیجیے. بہت ساری باتیں ایسی ہیں, امام عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں, وہ جو ہے حبر امت ہیں, ترجمان قرآن ہیں. وہ کہتے ہیں قرآن کی جو تفسیر ہے وہ چار صورتوں, چار صورتیں ہیں اس کی, یہ چار قسمیں ہیں. ایک قسم تو یہ جو عرب لوگ ان کو جانتے ہیں, کیونکہ ان کی زبان عربی تھی اور عربی زبان جاننے کی وجہ سے لوگ اس کو سمجھتے تھے. اور دوسری تفسیر ایسی ہے کہ لا یعذر احد بجهل, کہ کوئی بھی آدمی جہالت کی بنیاد پر اس کا عذر نہیں قبول کیا جائے گا. اب جیسے مان لیجیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ نماز پڑھیے, زکوٰۃ دیجیے, حج کیجیے, سچ بولیے, شرک نہ کیجیے, یہ تو ہر آدمی سمجھ جائے گا نا. اس کے اندر کوئی انسان معذور ہوگا؟ کوئی معذور نہیں ہے, کیونکہ کہہ سکتے میں تو جاہل انسان ہوں, میں نہیں سمجھ سکتا قرآن کریم کو, ایسا نہیں ہے. تو قرآن کریم کے بہت بڑا حصہ اسی پر مشتمل ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر سابقہ قوموں کی داستان بیان کی ہے, اس میں مسائل اللہ نے بیان کیے, طلاق کے مسائل, حقیقت نماز کے مسائل, یا اس طریقے سے نکاح کے مسائل, جنت کا ذکر ہے, جہنم کا ذکر ہے, یہ جو چیزیں ہیں اس کو سمجھنے کے لیے ایک کوئی آدمی معذور نہیں, کہ نہیں کہہ سکتا میں تو جاہل ہوں, میں تو نہیں سمجھ پاؤں گا اس کو, نہیں. اور قرآن کریم کا اکثر حصہ اسی ہے, قرآن کریم میں اکثر چیزیں ایسی ہیں جو کہ قرآن کریم اللہ رب نے ہر بندے کے لیے حاضر کیا. قرآن کریم صرف فلسفیوں کے لیے, بڑے بڑی عقل اور بڑے بڑے جو ہے ڈگری والوں کے لیے تھوڑی اللہ نے قرآن کریم کو حاضر کیا. قرآن کریم ایک دیہاتی کے لیے بھی ہے اور ایک پڑھے لکھے انسان کے لیے بھی ہے, بادشاہ کے لیے بھی, غریب کے لیے بھی قرآن کریم ہے. ایسا نہیں قرآن کریم کو بڑی ڈگری والوں کے لیے, بہت جن کے پاس بہت عقل کا بہت بڑا اونچا معیار ہے, بہت عقل مند ہے, دنیا ان کی عقل کو مانتی ہے, ان کی فراست کو, ان کی حکمت کو دنیا تسلیم کرتی ہے, انہیں کے لیے اللہ نے قرآن کریم حاضر کیا. نہیں, قرآن دیہاتی کے لیے, کسان کے لیے بھی نازل ہوا ہے, ان پڑھ کے لیے بھی اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نازل کیا. تو قرآن کریم کی اکثر باتیں ایسی ہیں کہ ایک عام آدمی بڑی آسانی کے ساتھ اس کو سمجھ جائے گا, اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ دوسری قسم ہو گئی. اور تیسری قسم یہ ہے کہ جو صرف علماء جانتے ہیں. ہاں, اگر ایک انسان جو کیا نام ہے بڑا ہے اس کے پاس نہیں ہے, اگر وہ تفسیر میں جائے گا تو اس کو بھی معلوم ہو جائے گا, لیکن چونکہ اس کے پاس اتنا گہرا علم نہیں ہے اس لیے پڑھتے ہی اس کو نہیں سمجھ آئے گا, اس کو علماء کی طرف رجوع کرنا پڑے گا, تفسیر کی طرف رجوع کرنا پڑے گا. لیکن جو علماء ہیں اس کی تفسیر کو جانتے ہیں, جو تیسری قسم ہو گئی. اور چوتھی قسم یہ ہے کہ جس کا علم اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, جیسے قرآن کریم کے شروع مقدعات ہیں, الف لام میم کاف ہا یا عین سواد, یہ سارے حروف مقدعات کہتے ہیں, کہا جاتا ہے الگ الگ جن کو پڑھا جاتا ہے, ان کو آپ ایک ساتھ نہیں پڑھ سکتے. الف لام میم کو آپ الگ نہیں پڑھ سکتے, الف لام میم پڑھنا آپ کو شروع میں آتے ہیں سارے, درمیان میں حروف مقدعات نہیں آتے, نہ درمیان میں آئیں گے نہ آخر میں آئیں گے, شروع میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی سے الف لام میم کیا سورہ بقرہ کی پہلی آئے, الف لام میم آپ اس کو الگ نہیں پڑھ سکتے, الف لام میم پڑھنا آپ کو, یہ ہر حرف کو الگ الگ پڑھنا, کاف ہا یا عین سواد ہے نا, سورہ مریم کی شروعات پہلی آئے. تو ان حروف کو حروف مقدعات کہتے ہیں, ان کا معنی اور مراد کیا ہے اللہ یہ نہیں جانتا, کوئی اس کا معنی مطلب نہیں جانتا ہے, لیکن قرآن کی آیت ہے, آپ کو ثواب ملے گا, اجر ملے گا, لیکن اس کا معنی کیا ہے ہمیں نہیں معلوم. یاسین, کچھ لوگ کہتے ہیں یاسین ہمارے نبی کا نام تھا, ہمارے نبی کا نام یاسین نہیں تھا, کسی بھی حدیث میں نبی کا نام یاسین نے بیان کیا ہے, ہمارے لوگ محمد یاسین نام رکھتے ہیں. اسی وجہ سے کہ لوگوں نے یاسین کا مطلب کیا سمجھا کہ یاسین اللہ کے رسول کا نام تھا, تو لوگ یاسین نام رکھتے ہیں, یاسین ہمارے نبی کا نام نہیں تھا, یاسین کا مطلب کیا اللہ رب العالمین زیادہ بہتر جاننے والا. یہ قرآن کی آیت ہے, اس کا معنی مفہوم ہے, لیکن اللہ رب العالمین جانتا, ہم نہیں جانتے.
اللہ رب العالمین اس کا معنی مطلب نہیں بیان کیا. اب کہیں کیا فائدہ, فائدہ ہے آپ کے ایمان کو جانچنے کے لیے کہ آپ اس کا مطلب نہیں سمجھتے لیکن پھر بھی ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. دوسرا آپ اس کے اندر اجر اور ثواب ہے. تیسرا اعجاز ہے, یہ معجزہ ہے. عربی زبان میں ایسے الفاظ نہیں استعمال ہوتے تھے, عرب کے لوگ نہیں استعمال کرتے تھے, اللہ رب العالمین نے استعمال کر کے ان کو چیلنج کیا. یہ سب عربی حروف ہے لیکن حروف مقطعات اللہ نے بنا دیا. عربی زبانوں میں پہلے ایسا استعمال نہیں ہوتا تھا, قریش کے لوگ عرب کے لوگ استعمال نہیں کرتے تھے, تو اللہ رب العالمین کو چیلنج کر دیا اس کے ذریعے سے کہ دیکھو وہی تمہارے حروف ہیں لیکن ہم نے ان کو حروف مقطعات بنائے. ان کا معنی مطلب کیا اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. تو اس طریقے سے چار قسمیں ہیں قرآن کریم کی یا قرآن کریم کی تفسیر کی. ایک تو عرب لوگ اس کو جانتے ہیں, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ کیا نام ہے, کوئی آدمی معذور نہیں ہوگا, کوئی نہ کہے کہ ہم تو ان پڑھ ہیں جاہل دیہاتی ہمیں نہیں سمجھ آتا نہیں, اور قرآن کریم کا اکثر حصہ یہی ہے. اور تیسرا اس کو صرف علماء جانتے ہیں. چوتھا یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. تو قرآن کریم کو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے آسان کر دیا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ, اللہ نے فرمایا کہ ہم نے نصیحت کے لیے قرآن کریم کو آسان کر دیا. سب کے لیے نہیں کہا کہ علماء کے لیے, فلاں کے لیے, عرب کے لیے, سب کے لیے اللہ رب العالمین نے آسان کر دیا. تو میرے بھائیوں, میرے کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کو سمجھ کر کے پڑھیں, معنی و مطالب پر غور کر کے ہم پڑھیں. ختم کرنا آپ کے لیے ضروری نہیں ہے لیکن مطلب سمجھ کر کے پڑھنا یہ آپ کے لیے ضروری ہے. اس میں ہمارے لیے ہدایت ہے. قرآن کریم کو 100 بار پڑھنے میں ہدایت نہیں ملے گی. جب تک کہ آپ معنی اور مطلب کو سمجھ کر کے نہیں پڑھیں گے تب تک آپ کو ہدایت نہیں ملے گی. اس لیے معنی کو سمجھ کر کے ہم کو پڑھنے کی ضرورت ہے. یہ جو تفسیر ہے, تفسیر آصف بیان یا اس طریقے سے تفسیر ابن کثیر یا یہاں کی مجمع ملک فیض سے جو تفسیر سبتی ہے, وہ تفسیر پڑھیے, اور وہی تفسیریں پڑھیے جو سلف صالحین کے عقیدے اور منحج پر چلنے والے علماء نے لکھی ہیں. ورنہ قرآن کریم کی تفسیر قبر پرستوں نے بھی کی ہے, صوفیوں نے بھی کی ہے, بدعت نے بھی کی ہے, سب نے اس کی تفسیر کی. اپنے ماں انہوں نے قرآن کریم کو اپنے عقیدے اور اپنے منحج کے مطابق اس کی تفسیریں دی ہیں. اس لیے ان کی کتابوں کے اندر آپ کو بدعت, خرافات, شرک ساری چیزیں نظر آئیں. شرک کی آیتیں ہیں, شرک سے منع کر دیا آیتیں ہیں, اس کا دوسرا معنی بیان کریں. یہ معنی یہ نہیں ہے, یہ تو کفار کے لیے, مشرکین کے لیے, ہمارے لیے نہیں ہے. یہ اس طریقے سے اس کا معنی اور مفہوم بیان کریں گے. اس لیے انہیں تفسیروں کو پڑھیے جو سب صالح کے عقیدے اور منحج کے مطابق ہے. ان تفسیروں کو پڑھیا, اسی سے انسان کو ہدایت ملے گی. تو قرآن کریم میرے بھائیوں غور و فکر سے پڑھنے کی ضرورت ہے. اور اللہ رب العالمین نے بار بار ہمیں بیان کیا ہے قرآن کریم کے تعلق سے, افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا. یہ لوگ قرآن کریم کے بارے میں تدبر اور تفکر سے کام کیوں نہیں لیتے, کیا ان کے دلوں پر مہر لگ گئی ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان قرآن کے بارے میں غور و فکر سے کام نہ لے تو اس کا مطلب یہ اس کے دل پر مہر لگ گئی ہے, مہر اس کے دل کی. وہ نہیں سمجھنا چاہتا قرآن کریم کو, معنی کو نہیں سمجھنا چاہتا. اس لیے غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. غور و فکر کے ساتھ ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے کی ضرورت ہے. تو اللہ رب العالمین نے بار بار ہمیں اسی بات کا حکم دیا کہ ہم قرآن کریم کو تدبر کے ساتھ پڑھیں. تو یہ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ طالب الہدا اس کا مقصد ہدایت ہو, ہدایت کے لیے پڑھنا چاہتا ہو کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت دے دے, یہ انسان کی نیت ہو. ہماری نیت یہ ہوتی ہی نہیں ہے. ہم میں سے 99% لوگ قرآن کریم کو اس مقصد کے لیے پڑھتے ہی نہیں ہیں, اس نیت کے لیے پڑھتے ہی نہیں, صرف تبرک اور شفا کے لیے بس. ہدایت ان کا مقصد نہیں ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہماری رہنمائی کر دے, ساتھ مستقی کی ان کو دکھا دے. 99% لوگوں کا حال یہی ہے, اسی لوگوں کو ہدایت نہیں ملتی. تو ہمیں غور و فکر کرنا ہے, اور ہدایت کے مقصد سے ہم کو قرآن کریم کو پڑھنا ہے. قرآن کریم میں اللہ نے برکت رکھی ہے, قرآن کریم میں اللہ نے شفا رکھا, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ اللہ نے شفا رکھا قرآن کریم کے اندر. قرآن کریم اللہ فرماتا قل هو الذي نعم هدى, وہ شفا. آپ کہہ دیجیے قرآن جو ہے ایمان والوں کے لیے ہدایت ہے اور شفا ہے. شفا ہے, شفا دو طریقے کا ہے. ایک تو ہمارے دل کی بیماریوں کا شفا اس کے اندر, دل کی بیماریوں کا علاج ہے. کفر ہے, نفاق ہے, کسی کو حقیق سمجھنا, حسد کرنا, نفرت کرنا کسی سے, یہ جو دل کی بیماریاں ہیں ان تمام دل کی بیماریوں کا شفا ہے. اور جو ظاہری بیماریاں ان کا بھی اللہ رب العالمین نے شفا رکھا قرآن کریم کے اندر. ظاہری بیماریاں کسی کو بخار ہے, کسی کو بچھو نے ڈنک مار دیا, زہریلے جانور نے کسی کو کاٹ دیا,
اللہ نے اس کے اندر اس کا بھی شفا رکھا ہے. انسان اس کو پڑھ کر کے جہاں ڈنک مارا ہے یا بخار انسان کو ہے, جسم میں درد ہے, انسان پڑھ کر کے اس کو اپنے اوپر دم کرتا ہے, اللہ حکم اس کے لیے شفا رکھتا ہے. تو ظاہری بیماریوں کا, حسی بیماریوں کا بھی علاج ہے اور معنوی بیماریوں کا بھی علاج ہے, لیکن ہمیں اس کو پڑھنا ہے. پڑھیں گے تب شفا ملے گی آپ کو, اس کو گلے میں بات لینے شفا نہیں ملے گی. پڑھیں گے تب شفا ملے گا قرآن کریم سے. اس کو آپ نے تعویذ بنا لیا, لکھ کر کے گلے میں لٹکا لیا, ایسا بہت ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ قرآن کریم کی تفسیر لوگ کرتے ہیں اور قرآن کریم کی سورت کے شروع باقاعدہ تعویذ بنا کے پیش کرتے ہیں. چوکٹے نمبرات ہوتے ہیں کہ یہ فلاں بیماری کے لیے, فلاں چیز کے لیے, اور اس کے نمبرات ہوتے ہیں, اس کو لکھ کر کے لٹکا لو, آپ کو شفا مل جائے گی. یہ سب حرام میرے بھائیو ایسا کرنا. قرآن کریم کو اللہ رب العالمین اس لیے نازل کیا, اور اس میں شفا بھی نہیں آپ کے لیے. قرآن کے پڑھنے میں شفا, قرآن پڑھیں گے دم کریں گے تب شفا آپ کو ملے گی. یہ طریقہ اللہ رب العالمین کو بیان کیا, اور میں اس کی ایک مثال ہمیشہ دیتا ہوں. اور مثال یہ کہ اللہ رب العالمین نے دواؤں کے اندر شفا رکھا ہے, ہے نا, دواؤں کے اندر, لیکن دواؤں سے شفا کا طریقہ بھی ایک ہے. اس طریقے کو اگر آپ چھوڑ دیں گے تو آپ کو شفا نہیں ملے گی. انسان ٹیبلٹ کو کھاتا ہے, ٹیبلٹ کھائیں گے تب آپ کو شفا ملے گی. اگر آپ ٹیبلٹ کو مت کھائیں اور اس کو شیشے میں باندھ کر رکھ کر کے گلے میں لٹکا لیں, آپ کو شفا ملے گا؟ نہیں ملے گا, طریقہ آپ نے چھوڑ دیا. سیرپ انسان پیتا ہے, اس میں اللہ رب العالمین نے شفا رکھا ہے. پینے میں آپ سیرپ مت پیجیے, اس کو اپنے جسم پر پوچھ لیجیے کہ آپ کو فائدہ ملے گا؟ نہیں ملے گا فائدہ. مرہم ہوتا ہے زخم پر, ہم لگاتے ہیں جسم پر, مالش کرتے ہیں, ہم بہت سارا جو آتا نا درد کے لیے آتا ہے. ہاں انسان کیا کرتا ہے, گھٹنے پر اس کو مالش کرتا ہے, یا اس کو جو ہے ہاتھ پہ مالش کرتا ہے, یا زخم ہو گیا ہے ڈاکٹر جو ہے مرہم دیتا ہے کہ وہاں لگا لو. اب اس کو آپ وہاں لگانے کے بجائے اپنے ٹخنے اور اپنے گھٹنے پر مالش کرنے کے بجائے اس کو پی جاؤ اس مرہم کو اور اس ٹیوب کو, تو آپ کو فائدہ ہوگا؟ نقصان ہو جائے, فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. کیوں بھائی؟ شفا اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے, شفا رکھا, لیکن طریقہ بھی اس کا ایک موجود ہے. اسی طریقے سے آپ کو استعمال کرنا, دوسرا طریقہ آپ استعمال کریں گے تو آپ کو شفا نہیں ملے گی. یہ قرآن کریم کا بھی معاملہ ہے. قرآن کریم اللہ نے شفا رکھا, لیکن اس کا طریقہ بھی اپنے نبی کو بتا دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کر کے دم کرتے تھے, اپنے اوپر پھونکتے تھے, مریض پر پھونکتے تھے, اپنے اوپر پھونکتے تھے. یہ شفا کا طریقہ ہے کہ آپ پڑھیے, اس کو اپنے اوپر پھونک لیجیے, دم کر لیجیے. دم معنی ہوتا پھونکنا, یہ اس کا معنی ہوتا. تو اس طریقے سے اللہ نے شفا رکھا ہے. تو ہم قرآن کریم کو شفا تو سمجھتے ہیں, لیکن انسان بدعات کے راستے کو اپنانا, تعویذ بنا کر کے استعمال کرتا ہے. اور جو ہے تعویذ میں کیا ہوتا ہے, نمبرات ہوتے ہیں, 304, 502, 606, 786, پتہ نہیں کیا کیا نمبرات لکھے رہتے ہیں. قرآن کی آیتیں بھی نہیں رہتی, نمبرات رہتے ہیں. نعوذ باللہ, جائز نہیں قرآن کی آیتوں کا نمبر نکالنا. یہ قرآن کریم کا مذاق ہے, یہ قرآن کریم کی توہین ہے کہ آپ قرآن کریم کے نمبر نکالیں. نمبر میں شفا نہیں, قرآن کریم کے الفاظ میں اور قرآن کریم کے حروف میں اللہ نے شفا رکھا, نمبرات میں شفا نہیں رکھا. تو یہ میرے بھائیوں, قرآن کریم میں ہے شفا, قرآن کریم میں ہے برکت. ایک عرب پڑھیں گے 10 نہیں کہ آپ کو مل جائے, کتنی بڑی برکت ہے میرے بھائی. آپ کی بیماریوں کا علاج ملے گا, کتنی بڑی برکت ہے قرآن کریم کے اندر. یہ قرآن کریم قیامت میں آپ کے لیے سفارش کرے گا, کتنی بڑی برکت ہے. آپ قرآن کریم اگر پڑھتے ہیں سفارش کرے گا قرآن کریم. تو یہ قرآن کریم بہت فائدہ مند چیز ہے ہمارے لیے. لیکن قرآن کریم کو آپ کو پڑھنا سمجھ کر کے, مطلب سمجھ کر کے پڑھنا, تب انسان کو اس کو فائدہ ہوگا. تو یہ مصنف نے یہاں پر بات بیان کی ہے کہ جو قرآن کریم کے اندر تدبر اور تفکر کرے گا, غور و فکر کرے گا, اس کی نیت ہدایت ہے, تب یہ لہو طریق الحق, اس کے لیے اللہ تعالیٰ حق کے راستے کو واضح کر دیتا ہے, اس کے لیے حق کا راستہ واضح ہو جاتا ہے. یہ دو مقصد ہے, دو مقصد ہوگا تب آپ کو ہدایت ملے گی. ہدایت کی نیت ہونی چاہیے اور اس کے معنی اور مطلب کو ہم کو سمجھنا چاہیے. اگر نہیں سمجھیں گے تو کوئی ہدایت نہیں ملے گی آپ کو, کیونکہ آپ اس کا مطلب ہی نہیں سمجھتے ہیں. آپ اس کا جو ہے معنی ہی نہیں سمجھتے کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے یہاں پر. اسی لیے ہمارے یہاں قرآن تو لوگ پڑھتے ہیں لیکن پھر بھی نافرمانیاں کرتے ہیں, پھر بھی لوگ شرک کرتے ہیں, پھر بھی لوگ بدعات خرابات کرتے ہیں, پھر بھی بدعقیدگی پائی جاتی ہے, بدعملی پائی جاتی ہے, بد اخلاقی پائی جاتی ہے, سارے جرائم موجود ہیں. اس لیے کہ ہم قرآن کریم کے معانی اور مطالب کو سمجھ کر کے نہیں پڑھتے. یہ بہت ضروری ہے جو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر بیان کی ہے. آگے انشاءاللہ سنت کے بارے میں, حدیث کے بارے میں ہم مصنف بیان کرنا شروع کریں گے, تو آنے والے درس انشاءاللہ اس کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کریں گے.
ایک بار پھر اعلان کر دیتے ہیں, کچھ لوگ ہمارے بھائی بعد میں آئے ہیں, کہ آئندہ ہفتوں میں یہ درس ہفتے سنیچر کے بجائے اتوار کو ہوا کرے گا مغرب کی نماز کے بعد انشاءاللہ, اور آنے والے جمعہ کو 23 اگست کو عصر کی نماز کے بعد ماہانہ پروگرام ہے, اس میں بھی آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کریم کو سمجھ کر کے پڑھنے کی توفیق دے, اللہ رب العالمین ہمیں قرآن کریم سے ہدایت حاصل کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے, آمین. جزاکم اللہ خیر, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.